رکھتا چلا جاؤں گا انشاءاللہ. آئیے پہلا کنڈیشن جو ایک لڑکے کے انتخاب کے لیے, داماد کے انتخاب کے لیے, ٹھیک ہے, وہ کیا ہوں گا, اور شوہر کا انتخاب کوئی لڑکی کرتی ہے ولی راضی ہونے کے بعد تو وہ کرائٹیریا کیا ہوں گا. فرسٹ کرائٹیریا کنڈیشن یاد رکھیے جو سورۃ البقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 221 میں اللہ نے بیان کر فرمایا, ولا تنکحوا المشرکین حتى تؤمنوا, کہ مشرک مردوں سے نکاح مت کرو جب تک کہ وہ با ایمان نہ ہو جائے. آگے فرمایا, مومن عورتوں کو مشرک مردوں سے زوجیت میں نہ دو جب تک کہ وہ ایمان نہ لائے, مشرک مرد سے خواہ وہ تمہیں کیا ہی بھلا لگے, مومن غلام زیادہ بہتر ہے. مطلب فرسٹ کرائٹیریا سلیکشن آف داماد میں, داماد کے انتخاب میں, وہ کیا ہے, ایمان والا ہونا, با ایمان ہونا.